أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. تو ان لوگوں کو نہیں پائے گا جن کے دل میں اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان ہو، کہ ان کی محبت ان لوگوں سے ہو جو اللہ اور رسول کے دشمن ہیں. ہمارے دین میں جو ہے سب سے بڑی بات اور دین کا رکن اعظم جو ہے وہ دو بات ہے، الحب فی اللہ والبغض، اللہ کے لیے محبت، اور اگر کسی سے نفرت ہے تو اس لیے نہیں، اپنی ذات کے لیے نہیں، دنیا کے لیے نہیں، اپنے بھائی کے لیے نہیں، اپنے باپ کے لیے نہیں، بلکہ اللہ کے لیے اگر کسی سے نفرت ہے، اور دشمنی ہے تو اللہ، مطلب یہ ہے کہ جو اللہ اور رسول کا دشمن ہے وہ میرا دشمن ہے، اور جو اللہ اور رسول کا دوست ہے وہ اگرچہ اس کا مجھ سے خون کا رشتہ نہیں ہے، وہ میرا دوست ہے، وہ میرا ہے، محمد ہے متاع عالم ایجاد سے پیارا، پدر مادر برادر مال و جان اولاد سے پیارا. اور اگر رسول کا نہیں ہے تو میرا باپ ہے تو میرا نہیں ہے، میرا بیٹا ہے تو میرا نہیں ہے، میری بیوی ہے تو میری نہیں ہے، میرا بھائی ہے تو میرا نہیں ہے، میرا خاندان ہے تو میرا نہیں ہے. ارے فرض کر لو ساری دنیا رسول کے دشمن ہو جائے تو ساری دنیا جو ہے میری نہیں ہے، میں رسول کا ہوں تو رسول یہ مسجد اعلیٰ حضرت کے لحد میں اس سے رکے شہکدا لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. اور کس کو ملتا ہے یہ عشق رخ شہکدا؟ کس کو ملتا ہے؟ یہ اس کو نہیں ملتا ہے جو ہر محفل کی زینت بنتا ہے، یہ اس کو نہیں ملتا ہے کہ ہمیں ہمارا لفڑا کسی سے نہیں ہے، ہماری سب سے مصالحات ہے، یہ اس کو ملتا ہے جو اپنا رشتہ رسول سے رکھے، رسول کے غلاموں سے رکھے. تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بتا سکے جو یہ سراغ لے.